السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا دوست عمر فاروق اور آپ دیکھ رہے ہیں چغتائی برڈز یوٹیوب چینل۔ دوستوں، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی۔ دوستوں، سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سیزن سٹارٹ ہونے سے پہلے پیئرنگ کیسے کی جاتی ہے، سیزن کی تیاری کیسے کی جاتی ہے، کون سے سیزن کی برڈز کے بریڈ کرنے کے سیزن کی تیاری کس حساب سے کی جاتی ہے، کون کون سی پیئرنگ کی جاتی ہے اور پیئرنگ کی کیسے جاتی ہے۔ اب کچھ لوگ ایک فیمیل لے لیتے ہیں، ایک میل لے لیتے ہیں، اس کا آپس میں ملا دیتے ہیں، پیئر بنا کے لے آتے ہیں، پتہ نہیں وہ ملا ہوا بھی ہوتا ہے نہیں ملا ہوا ہوتا، کوئی نہیں پتہ ہوتا کسی کو بھی۔ دوستوں، پیئرنگ کرنے سے پہلے سب سے پہلے آپ نے کیا ذہن میں رکھنا ہے، آپ نے سب سے پہلے پٹھے پرچیز کرنے ہیں زیادہ سارے۔ بریڈر پیئر کبھی بھی نہیں لینا، بریڈر پیئر کسی سے بھی نہیں لینا، کیونکہ بریڈر پیئر جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر فالٹیڈ ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ایک بندہ مجبوری کے تحت سیل کرے بھی تو وہ اچھا پیئر نکل سکتا ہے، باقی سارے فالٹیڈ ہوتے ہیں، آپ نے نہیں لینے، انفرٹائل پیئر ہوتے ہیں۔ آپ نے پٹھے پرچیز کرنے ہیں، پٹھوں کو آپس میں مکسنگ کر دینی ہے، کلونی میں چھوڑ دینا ہے، پھر آپ نے کچھ مہینوں بعد ان کو چیک کرنا ہے، ان میں سے جو جو پیئر مل رہا ہوگا ان کی ایج تقریباً آپ نے 6 منتھ تک کے پٹھے لینے ہیں۔ سیزن سٹارٹ ہونے سے پہلے اگر 4 مہینے رہ جائیں تو آپ نے 6 منتھ کے پٹھے پرچیز کر لینے ہیں، پٹھے لینے ہیں، ٹھیک ہے، 6 منتھ کے، ان کو کٹھا چھوڑنا ہے۔ جب اس کلونی میں آپ دیکھیں کہ کوئی مل رہا ہے پیئر تو آپ نے وہ پیئر اس میں سے پکڑ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب پکڑیں گے کیسے وہ میں ایک الگ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ آپ نے وہ کلونی میں سے جوڑے اٹھا لینے ہیں، ایک اٹھانا ہے، ایک مل گیا، دو مل گیا، دو اٹھا لینے ہیں، تین، اس طرح آہستہ آہستہ آپ کی پیئرنگ بنتی جائیں گی۔ آپ نے جو ایکسٹرا پیس آپ کے بچ جائیں گے وہ آپ نے سولڈ کر دینے ہیں، یا اگر آپ اور پیئرنگ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے ساتھ میل فیمیل اور لے کے لگا لیجیے گا، لیکن ان کے ساتھ ٹائم لگ جائے گا جوڑا لگنے میں۔ تو دوستوں، اس طرح آپ نے نیکسٹ سیزن کی تیاری کرنی ہے، پیئرنگ کرنی ہے۔ پیئرنگ کرنے کا یہ زبردست طریقہ ہے، اگر آپ بریڈر پیئر لیتے ہیں تو وہ آپ کو ایک تو بریڈ نہیں کرے گا، اگر بریڈ کر بھی دیتا ہے تو وہ انفرٹائل انڈے دیتا ہے، اور اگر انڈے بھی فرٹائل کرتا ہے تو وہ بچے مارے گا۔ اس کا بہت نقصان ہوتا ہے، آپ نے بریڈر پیئر کبھی بھی نہیں لینا، آپ نے پیئرنگ اس طرح سے سٹارٹ کرنی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو نیکسٹ سیزن کے حوالے سے، نیکسٹ سیزن کی تیاری کیسے کی جاتی ہے۔ دوستو، اس طرح آپ اپنے پیئر کی سیزن کی تیاری کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ چلیے دوستوں، نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، اللہ حافظ۔